बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। और रात गए इस तरह के दावे आना कि इमरान खान साहब अचानक अडियाला जेल से उनको शिफ्ट कर दिया जाएगा और शिफ्ट भी कंटोनमेंट में किया जाएगा। जब इस तरह के दावे तो डेफिनेटली ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई माहौल थोड़ा सख्त होने जा रहा है, कोई एक मारा मारी का माहौल बना रहा है। हालांकि मुझे तो मफाहमत वाली चीज़ें नज़र आ रही थी, लेकिन बहरहाल जिस साहब ने कहा है उन साहब की बात को इग्नोर भी नहीं किया जा सकता। और इमरान खान साहब के दो करीबी साथी शहबाज शरीफ साहब से मिले हैं जी। तो नहायत करीबी साथी, यानी सेकंड कमांड जिनके पास है, वो शहबाज शरीफ साहब से मिले। उनकी मुलाकात की क्या वजह? हाँ, शहरी इक़्तिदार में एक बड़ा इस्तीफ़ा भी आया है जी। और उस इस्तीफ़े ने, मैं कह रहा हूँ, हुकूमत की मुआशी पॉलिसी, दावे, वो बिल्कुल कह रहा हूँ कपड़े उतार के रख दिए। जो कहते हैं ओ हो हमने डिफ़ॉल्ट से बचा लिया, नहीं, उनका अपना बंदा कह रहा है हम डिफ़ॉल्ट के दहाने में पहुँच चुके हुए हैं। हमने बेड़ा कर के वेंटिलेटर पे पाकिस्तान की मईशत। इतने बड़े बड़े दावे हैं। और इसके अलावा कुछ दीगर खबरें थी जो मैं आपके साथ सामने रखना चाह रहा हूँ। वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। एक दफ़ा सर, एक तरफ मुफाहमत की बातें चल रही, एक माहौल बनाया जा रहा है, पता चल रहा है कि जी राना सनाउल्लाह साहब को ये टास्क सौंपा गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अब एक कमेटी का इंतज़ार है। महमूद खान चकसी से रब्ते हो चुके हुए हैं कि मौजूदा सूरत हाल में सबको मिल के लेके चलने के लिए जो एक पॉलिसी है वो बनानी चाहिए। और इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर कल अंसार अब्बासी साहब ने स्टोरी छपाई कि मेरे छापी के मेरे ज़राए के मुताबिक ये खबर बावसूख नाकाबिले तरदीद ज़राए के मुताबिक कि हुकूमत भी इस सिलसिले में बात करना चाह रही है। और फिर जब बात हो गई बैरिस्टर साहब से, बैरिस्टर गौर साहब से, तो उन्होंने कहा कि कोई कमेटी तो ऐसी अभी हुकूमत ने हमसे बराह रास्त रब्ता नहीं किया कि तो हम खुश आमदीद कहेंगे। बहरहाल जब ये सारी बातें चल रही हैं, फिर मैंने कल प्रोग्राम में भी मुख्तलिफ हुकूमत के जो नुमाइंदगान हैं उनसे, पीपल्स पार्टी के नुमाइंदों ने कहा जी ये खबरें तो हैं हमारे पास, लेकिन अभी तक कोई ऐसी सॉलिड इतलात नहीं पहुँची है। रही बात ख्वाजा आसिफ साहब बिल्कुल मुखालिफ स्टेटमेंट दे रहे हैं, या हसन इकबाल बिल्कुल मुखालिफ स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो ये बहरहाल उनकी जो जॉब है या उनकी जो वजारत है उसका ये तकाजा करती है। तो एक तरफ ये मुफाहमत की बात हो रही है, दूसरी तरफ मारा मारी का भी माहौल एक बनाया जा रहा है कि जनाब कुछ बहुत ज़्यादा सख्ती होने जा रही है। जावेद चौधरी साहब वो कहते हैं, दावा कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में ना चीज़ें मज़ीद तेज़ हो जाएंगी। ना सिर्फ चीज़ें मज़ीद तेज़ हो जाएंगी बल्कि वो कहते हैं बहुत सी चीज़ें अनफोल्ड होने जा रही हैं इन्हीं चंद दिनों में। और कहते हैं अब सारा मामला होगा 8 सितंबर के बाद, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 सितंबर के जलसे के बाद तक मज़ीद तेज़ी आ जाएगी। इसके दो ऑप्शन है, या तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए डू और डाई वाली पोजीशन है, एक बार इतना ज़बरदस्त सा जलसा कर देना, शो कर देना ताकि भाई कहेंगे सारी पब्लिक इधर मौजूद है, तो जितने भी ताकतवर है ना उनको भी कानों में ज़रा बात पहुँच जाए कि नहीं जनाब इस मामले को ज़रा दूसरे तरीके से लेके चलना। तो वो कह रहे हैं 8 सितंबर के बाद मज़ीद तेज़ी आ जाएगी, तो और 9 मई वालों पर सख्तियाँ मज़ीद बढ़ जाएंगी। तो इसमें तो कोई शक नहीं, 9 मई वालों पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सख्तियाँ हैं, 82-84 बंदों को तो पता ही नहीं चल रहा। और कहाँ से कोई नरमी है? हाँ, इमरान खान साहब के सेल के बाहर का गटर खोल दिया गया और पानी रेत वाला दिया हुआ, तो ऐसा ऐसी बहुत सी सब चीज़ें तो चल रही है ना। तो और मज़ीद वो कहते हैं कि लग्जरी टाइम ख़त्म है। भाई ये तो पूरा स्टाफ चेंज कर दिया इमरान खान साहब का, इवन वो सुप्रीडेंट चेंज कर दिया जो अदालत के हुक्म के मुताबिक हर हफ्ते उनकी बेटों से बात भी करवाता था। मगर एक बात उन्होंने बड़ी अहम की जावेद चौधरी साहब ने, जो मेरे लिए बड़ी मानी खेज है। वो कहते हैं इमरान खान साहब को कंटोनमेंट शिफ्ट कर दिया जाएगा। कंटोनमेंट में कोई जेल तो है नहीं, इसका मतलब है फ़ौज की कस्टडी की बात कर रहे हैं कि उनको फ़ौज की कस्टडी में ले लिया जाएगा। वैसे ऑलरेडी अभी भी फ़ौज की कस्टडी नहीं है, लेकिन ये कहा जाता है जितनी सख्ती उनको बकौल इमरान खान साहब के एक कर्नल और एक मेजर साहब मेरे ऊपर लगाए गए हैं। और ये भी कहते हैं कि कैमरे की तरफ देख के इमरान खान साहब यूँ हाथ भी कर रहे होते हैं। लेकिन अब ये कह रहे हैं कि अगर उनको कंटोनमेंट की कस्टडी में रखा जाएगा तो इसका मतलब या तो इमरान खान साहब को सेफ हाउस में रखने जा रहे हैं, या एक भारी सिक्योरिटी के अंदर रखने जा रहे हैं, या बहुत सी ऐसी कोई चीज़ें हो सकती हैं। और कहते हैं और वहाँ का माहौल बड़ा मुख्तलिफ और बहुत सख्त होगा। यहाँ मेरे ख्याल है थोड़े जावेद चौधरी साहब फिल्मी हो गए, बस यही कहना काफ़ी है कि माहौल काफ़ी सख्त है। इस तरह क्या सख्त माहौल होना है 9 मई के लोगों पर, और क्या सख्तियाँ आनी है भाई। लाहौर का जो इस सारे दहशतगर्दी का जज है उसको तब्दील कर दिया गया, रावलपिंडी का जो जज है उसको तब्दील कर दिया गया, सरगोदा का वो जज है उसको तब्दील कर दिया गया। सारे क्या कर रहे थे? ये ज़मानतें ले रहे थे। लाहौर का जज ज़मानतों के करीब आ चुका था, क्योंकि इन यास्मीन राशिद हों, शाह महमूद कुरैशी हों और उमर चीमा हो, ये तमाम सामने जा के कहते हैं सर बस कर दें, क्या कर रहे हैं?
یہ ڈرامے بازی بند کریں، ایک بار سزا کریں، کنوٹ کریں، کچھ ہے ہمارے پاس تو نکال کے سامنے کر دیں. تو اب وہ تو ادھر پوزیشن میں تھی. راول پنڈی والے نے بشرا بی بی صاحبہ کے ایک ساتھ 9 مئی کے مقدمات ہی خارج کر دیے بشرا بی بی کے. تو یہ کوئی چھوٹی چیز تو نہیں تھی، تو اس کا رہنا تو بنتا نہیں تھا. پھر سرگودا والا جج جسے شکایت کی تھی وہ بھی فری ہو گیا. ان تمام کو نہ کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں اب رپورٹ کر دیں. تو اس سے بڑی کیا ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہے، ہمیں بھی سمجھ آ رہی ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے اب سختیاں بڑھنی ہیں. تو یہ تو سب چیزیں ہیں، لیکن یہ جو کنٹونمنٹ والی شفٹ والا یہ معاملہ ڈیفینیٹلی یہ توجہ طلب ہے. تو اور مزید کیا سختی ہونی ہو سکتی ہے، اسے کیا مراد ہو سکتا ہے. ادھر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ سختیاں ہو رہی ہیں، تو دوسری طرف بالکل مختلف باتیں بھی ہو رہی ہیں. بیرسٹر وکیل ملک صاحب ہے، ترجمان ہیں حکومت کے اور مشیر ہیں برائے قانون و انصاف، اور انہوں نے ہی سب سے پہلے انکشاف کیا تھا کہ حکومت نے یہ درخواست کی تھی علی مین گنڈا پور کو کہ 22 اگست کا جلسہ ملتوی کر دیں. یہ انہوں نے انکشاف کیا تھا، جس کو باقی نہیں مان رہے، مگر انہوں نے یہ انکشاف کیا تھا. میرا بھی نہیں ماننا کہ حکومت نے درخواست کی تھی. جنہوں نے درخواست کرنی ہوتی وہ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ عقیل ملک صاحب یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے نا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوئی ہے، اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کی ملاقات ہوئی. یعنی بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب صاحب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ملاقات کر چکے ہیں. اور اس میں بھی کئی باتیں ہیں نا، کوئی اسلام آباد میں باتیں تو چل رہی ہیں، کوئی راستہ چل رہا ہے، کوئی مفاہمت چل رہا ہے، یہ مومنٹ تو سب چل رہی ہوتی ہے. جب ہوگا تو ہم خود ہی دیکھ لیں گے. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کا محمود اچکزئی صاحب سے رابطہ کرنا مذاکرات کے لیے کہ یہ بالکل خالی مشق ہوگی کہ آپ کو بات کریں اور پھر آپ پی ٹی آئی والوں سے بات کریں. پی ٹی آئی والوں کو بھی سامنے ٹیبل پہ لے آئے تاکہ 1-on-1 ملاقات ہو اور بات کیا جا سکے. تو اس ملاقات کے بعد یہ ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم کی بیرسٹر گوہر سے اور عمر ایوب صاحب سے. تو یہ ڈیفینیٹلی بذات خود اپنی جگہ پہ ایک سوال ہے. تو جب ماحول بہت ٹینس چل رہا ہو نا، ہمیشہ یاد رکھیے تو پس پردہ نا کچھ اہم ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہوتی ہے. مجھے کیوں ایسا لگتا ہے کہ ایسا شاید میں خوش فہمی میں ہوں، لیکن بہرحال مجھے ہمیشہ ایسا لگتا ہے. ہمیشہ میں بہتری ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہوں. تو یہ باتیں ایسے نہیں ہو رہی نا، یہ باتیں ایسے نہیں ہو رہی، کچھ ہے، ایسا ہے. کیونکہ میری جتنے بھی ایون پروگرامس میں بھی میری بات ہوئی، اور کمل شوزب سے بھی بات ہوئی، پی ٹی آئی کی جو رہنما ہے وہ بھی کہتی ہے کہ خبریں تو میرے پاس اس طرح کی آئی ہیں. اس کے علاوہ میری دیگر سے کوئی بات ہوئی تو وہ بھی یہ کہتی ہے کہ کہتے ہیں کہ نہیں کچھ ہے. اور اگر میں بات کروں جمیعت علماء اسلام کے رہنماؤں سے، تو اس میں جو وکیل ہیں مرتضیٰ صاحب وہ کہتے ہیں کہ بہت سی چیزیں میں بتانے والی ہیں، بہت سے بتانے والی نہیں ہیں. نہ جے یو آئی کو کسی بل سے تعلق ہے. تو کہیں نہ کہیں کچھ ایسا ہو رہا ہے، اور ایسا خود سے نہیں ہوتا. کہیں کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ حکومتی وش اور ول تو نہیں ہے نا، یہ کہیں کہا بھی جا رہا ہے کہ بس بہت ہوگی، ذرا آپ لوگ تھوڑا سا دیکھیں تاکہ اپنی ناک بھی رہ جائے. کیا یہ چیز ہے. ادھر اعظم سواتی صاحب نے بھی خط لکھا جی، اور وہ خط لکھا انہوں نے آکسفورڈ یونیورسٹی کے جو چانسلر آفس ہے نا، اس کو یہ خط لکھا انہوں نے. اور ایز اے سینیٹر انہوں نے خط لکھا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نون لیگ کی طرف سے نون لیگ کے ٹرولرز، ان کے سپورٹرز اور کوئی ایک آدھے رہنما وغیرہ بھی سب لکھ تو رہے ہیں آکسفورڈ پہ کہ عمران خان صاحب کا پرانا کردار ایسا تھا، عمران خان صاحب کی بیٹیوں سے متعلق معاملہ تھا، عمران خان صاحب کی عورتوں سے متعلق معاملہ تھا. یہ سب چیزیں کر کے خط تو لکھ رہے ہیں کہ بھائی ان کو چانسلر نہ بنائے. تو اعظم سواتی صاحب نے اچھے پلیٹ فارم سے اپنے لیٹر ہیڈ پہ ایز اے سینیٹر اور سینیٹر کی حیثیت سے انہوں نے بتایا کہ سب جھوٹ ہے جو عمران خان صاحب کے خلاف ہے. تمام کیسز ان کے ختم ہیں، کسی بھی کیس میں ان کو سزا نہیں ہوئی. اور نہایت مثبت امیج انہوں نے عمران خان صاحب کا پیش کیا. یہ تھا پراپر ایک جیسے کہ 100 سولار کی 2300 خط آئے نا، ای میل آئی، 2300 ای میل ایک طرف، یہ ایک سینیٹر کی ای میل اپنی جگہ پہ آفیشلی یہ ہوئی ہے. ہاں ادھر زلفی بخاری جو کم از کم عمران خان صاحب کے لیے تو وزیر خارجہ ہے اس وقت، پی ٹی آئی کے تو وزیر خارجہ ہے. آکسفورڈ کے چانسلر والا معاملہ بھی انہوں نے سارا اٹھایا، انہوں نے فارم سبمٹ کرایا، اور یہ ساری چیزیں تھی. کمپین بھی وہی رن کر رہے ہیں. انٹرنیشنل تمام معاملات عمران خان صاحب کے وہی دیکھ رہے ہیں. لابنگ، انٹرویوز جتنے بھی عمران خان صاحب کے سب کے سب وہ دیکھ رہے ہیں. احتجاج بھی بین الملک جو ہے سب وہی دیکھ رہے ہیں. تو اب جب وہ کرے تو ان کو ٹارگٹ کرنا بنتا ہے. تو تبھی ایسا ہوا جی زلفی بخاری کی جائیداد ضبط کرنے کی درخواست نا نیب کے پروسیکیوٹر نے نیب عدالت میں دے دی. اسپیشل پروسیکیوٹر ہے نیب، انہوں نے کہا یہ پیش نہیں ہو رہے کیس میں اپنے، ان کی 7 کنال اٹک میں جو ہے 7 کنال اراضی اسلام آباد میں وہ ضبط کر لی جائے، اور اٹک میں 1300 کنال ضبط کیا جائے، کیونکہ وہ پیش نہیں ہو رہے. اور آپ کو مقصد سمجھ آ رہی ہے کہ کیا ہے. منصف صلاحی صاحب کی بھی پرابلم ہے، اور زلفی بخاری صاحب کو بھی اسی طرح شکنجے کے لیے اندر لے کے آنا ہے.
اور ادھر ایک میرے لیے بڑی اہم والی بات ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ بھی کچھ دنوں میں ہوا تھا، آخری دنوں میں ان کے اقتدار میں، اور یہ شاید آخری دنوں میں ہوتا ہے۔ ماہر معیشت ڈاکٹر کیسر بنگالی حکومت کی 3 کمیٹیوں کے وہ ممبر تھے، اور تینوں حکومتی کمیٹیوں سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ حکومت کی ماہر معاشیات ڈاکٹر کیسر بنگالی نے 3 کمیٹیوں سے استعفیٰ دیا، جملے سنیں گے، وزیر خزانہ کو انہوں نے استعفیٰ بھجوا دیا۔ ڈاکٹر کیسر بنگالی کہتے ہیں کہ حکومت کی تینوں کمیٹیاں کی تجاویز جو تھی نا، حکومت اس کے بالکل برخلاف کر رہی ہے۔ اخراجات میں کمی کے لیے افسران کی بجائے چھوٹے ملازمین کو نکالا جا رہا ہے۔ حکومت تجاویز کے برخلاف گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین کو فارغ کر رہی ہے، اور گریڈ 17 سے 22 کے افسروں کو بچایا جا رہا ہے۔ وہ ساری بیوروکریسی نے بچا لیا نا، وہ کہہ رہے ہیں مجا دیا پینا ہو دیا، تو انہوں نے بچانا ہی ہے، چھوٹے ملازمین کی باری آئی۔ وہ کہتے ہیں اگر بڑے افسران کو ہٹایا جائے تو سالانہ 30 ارب روپے کے اخراجات بچ سکتے ہیں، اور معیشت تباہی کی طرف جا رہی ہے اس وقت۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، حکومتی معاشی ٹیم کا ایک اہم بندہ کمیٹیاں چھوڑنے کے بعد کہہ رہا ہے معیشت تباہی کی طرف جا رہی ہے، معیشت قرضوں کی وجہ سے وینٹیلیٹر پر ہے۔ سر پتہ چلا ڈیفالٹ ہونا کسے کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں جو یہ صاحب کہہ رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔